नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुलू वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अबयदु मिनल खैतिल अस्वदि मिनल फ़ज्र सुम्मा अतिम्मुस सियाम इलल लैल वला तुबाशिरूहुन्ना व अंतुम आकिफून फिल मसाजिद तिल्का हुदूदुल्लाह सदक़ल्लाहुल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। नाज़रीन, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक हैं? आज हम जो वक्त सहरी है, सहरी का जो वक्त है वो कब ख़त्म होता है और कब शुरू होता है, इसके बारे में बात करेंगे। और सुम्मा अतिम्मु सियाम इलल लैल, और रोज़े को कब तक पूरा करना है, अफ्तारी का वक्त, इसके बारे में मुख्तसर सी बात करेंगे। और जो इश्कालात और इबहाम और इसके बारे में इख्तलाफात पाए जाते हैं उनको उनके बारे में जो हमने समझा है वो आपकी खिदमत पेश करें। तो कुलू वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अबयदु मिनल खैतिल अस्वद। तो ये सहरी खाने का, वैसे पहली बात तो ये है कि ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही उम्मत को अल्लाह करीम ने ये सहरी का तोहफ़ा इनायत फरमाया है। वरना पहले तो जो रोज़े तो चूँकि पहली कौमों पर भी फ़र्ज़ थे, तो उनमें रूटीन ये थी कि जब अफ्तारी कर ली, अफ्तारी हो गई, उसके बाद इंसान जब सो गया तो सोने से लेकर फिर अगली शाम अफ्तारी तक सोने के साथ ही रोज़ा शुरू हो जाता था। तो इसी तरह एक सहाबी ने शादी उनकी नई नई हुई थी, तो उन्होंने सोने के बाद वो हो गया उनसे अज़दवाजी ताल्लुकात का मामला। तो ये रवायात में इस तरह की बातें आती हैं। तो अल्लाह करीम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को ये सहूलत दी कि इसको सोने के बाद भी जागने, सहरी के लिए अलग से जागकर सहरी खाने की जो तसहरु फ़इन्न फ़िस्सुहूरि बरका, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ ये हदीस पाक मंसूब है कि सहरी करो क्योंकि सहरी में बरकत होती है। अच्छा, तो अब सहरी कब ख़त्म होगी? सहरी ख़त्म होगी जब हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अबयदु मिनल खैतिल अस्वद, यानी कि सफ़ेद धागा काले धागे में से नमूदार वाज़े ना हो जाए, गोया कि काला और सफ़ेद धागा वाज़े ना हो जाए। कुछ लोगों का ख्याल था कि सफ़ेद और काले धागे में जब फ़र्क नज़र आने लग जाए तो गोया कि सहरी का वक्त ख़त्म हो गया। और यही वो वक्त होता है जब फजर का वक्त शुरू होता है। और ये आम दिनों में भी यही रूटीन है कि फजर का वक्त कब शुरू होता है, तहज्जुद का वक्त कब ख़त्म होता है, जब फजर का वक्त शुरू हो जाता है। और ये कब होता है? जब मशरकी उफ़ुक़ पर एक सफ़ेद धारी नमूदार हो जाती है, जो ऐसे मशरकी उफ़ुक़ पर जहाँ से सूरज निकल रहा होता है वहाँ से एक सफ़ेदी सी नीचे से नमूदार, चूँकि सूरज वहाँ से निकलना होता है बज़ाहिर, जो हमारी जो हम देखते हैं रोज़ाना, तो वहाँ से सूरज निकल रहा होता है, तो उसकी सूरज की रोशनी शुआएँ जब पड़ती हैं तो उसकी नीचे उफ़ुक़ पर नीचे बिल्कुल वो एक सफ़ेदी सी नमूदार हो जाती है। तो वो इसी तरह वो सफ़ेदी उठते उठते वो अंधेरे को ख़त्म करती चली जाती है और नीचे सफ़ेदी बढ़ती चली जाती है। आखिरकार सूरज निकल आता है, तो जब सूरज निकलता है तो फजर का वक्त भी ख़त्म हो जाता है। तो इसी तरह आप देखते होंगे अक्सर कि बाज़ दफ़ा सूरज गुरूब हो चुका होता है, लेकिन मगरबी उफ़ुक़ पर आप देखते हैं ऊपर, तो वहाँ पर एक सुर्खी सी नमूदार होती है, या बादल हों या वैसे भी कई दफ़ा शुआएँ दिख रही होती है। उसकी वजह ये होती है कि सूरज तो बज़ाहिर गुरूब हो गया है, लेकिन उसकी शुआएँ उधर गुरूब होते होते भी कुछ दूर तक नज़र आ रही होती हैं। तो बात इतनी है कि वो सफ़ेदी नमूदार होनी शुरू हो जाए। तो अब ये तो है पहले दौर की बातें। अब सहूलत के लिए अब टाइम जो है पूरे साल का कैलेंडर बन गया है, वो जगह जगह पर हर शहर के हवाले से हिसाब से मौजूद है, तो वक्त जो है वो मुकर्रर हो गया है उसके हिसाब से वो। अच्छा, अब इसमें कुछ हज़रात ये कहते हैं कि पहले दौर के जो बड़े बूढ़े थे, वो बुढ़ियाँ थी, बुज़ुर्ग थे, वो कहते थे कि चलो चूँकि फजर का वक्त शुरू हो गया है और
تہجد کا وقت ختم ہو گیا، سحری کا وقت ختم ہو گیا ہے، تو اذان ہوتے ہوتے کھا لو، کوئی بات نہیں ہے۔ تو اب ہمارے کچھ حضرات یہ کہتے ہیں کہ نہیں بھائی، اگر اذان کا پہلا لفظ اگر شروع ہو گیا اور آپ کچھ کھا رہے ہیں اور آپ کے منہ میں بھی کچھ ہے تو اس کو بھی پھینک دو۔ تو یہ مطلب اتنی سختی والی بات تو بہرحال نہیں ہے، کیونکہ پہلے دور میں تو جب یہ گھڑیاں اور ٹائم نہیں ہوتا تھا تو پھر وہ اندازے سے ہی مشرقی افق پر دیکھا جاتا تھا۔ اب تو چونکہ ہم افق بھی نہیں دیکھ پاتے کہ وہاں پہ ہم خود اپنی آنکھوں سے، گاؤں وغیرہ میں یا کھلے علاقوں میں جہاں پر یہ چیزیں ہیں وہاں پہ تو پھر بھی، لیکن اب اتنا تکلف نہ تو شہروں میں تو ویسے ہی ممکن نہیں ہے اور گاؤں میں بھی نہیں کوئی دیکھتا، بس گھڑیوں پر ٹائم لکھا ہوا ہے، ہر بندے کے پاس گھڑی ہے اور کیلنڈر وغیرہ بھی ہے، تو اس وقت کے حساب سے تو اس میں اب دیکھیں جب یہ چیزیں نہیں ہوتی تھی، مثلا بادل ہیں یا اندھیرا ہے یا کوئی ایسی صورت حال ہے تو اس میں تھوڑا بہت فرق ہو ہی سکتا ہے، کوئی ایک آدھ منٹ کا، اس سے کوئی قیامت نہیں آ جاتی۔ اللہ کریم رحم فرمانے والا ہے، اور یہ حتیٰ یتبین لکم الخیط الابید من الخیط الاسود، تو پھر اس کے بعد میں یہ من الفجر کا لفظ بعد میں نازل ہوا کہ فجر کا، یعنی کہ فجر کا مطلب پو پھٹنا، کہ یعنی سفیدی کا نمودار ہونا، یہ فجر کا تو گویا دھاگا نہیں ہے، وہ دھاگے کی مثال ہے کہ وہ مشرقی افق پر جو سفید دھاری نمودار ہوتی ہے اور وہ اندھیرے کو سمیٹتی چلی جاتی ہے، تو اتنی سی بات۔ تو اس طرح یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ اگر آپ اذان شروع ہو گئی ہے اور آپ کے منہ میں کوئی لقمہ ہے تو اس کو بھی پھینک دو، اتنا دین کو سخت کر دینا اور یہ کوئی ایسا کوئی فارمولہ تو ہے نہیں، کلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر ثم اتموا الصيام الى الليل، اور پھر اس کو پورا کرو رات تک۔ اب یہ دوسرا مطلب کہ روزے کا یہ وقت، کھانا پینا فجر کی طلوع فجر سے لے کر اور الی اللیل، اب اس میں پھر مسئلہ ہے، کچھ حضرات یہ کہتے ہیں کہ الی اللیل سے مراد، الی اللیل کا اس سے مراد یہ ہے کہ اندھیرا ہے اور آپ ایسے ہی ابھی سورج غروب بھی ہوا ہوتا ہے یا جیسے فوراً مغرب کا وقت ہوتا ہے اور اسی وقت آپ کھول لیتے ہیں، تو کچھ حضرات اس کو 10 منٹ بعد تک پورا اندھیرا جب ہو جاتا ہے اس وقت وہ کھولتے ہیں۔ تو ان باتوں میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، اللہ کریم نیتوں کا حال جاننے والا ہے، بس آج کا ٹائمنگ ہے، ٹائم کے مطابق کوئی ایک آدھ منٹ کھاتے پیتے تو اللہ کریم معاف فرمانے والا ہے، اس کی بارگاہ میں دعا کی جا سکتی، استغفار کیا جا سکتا ہے اگر کسی سے انسان سے ایسی غلطی کوتاہی ہو جائے۔ اس کو کوئی حلال حرام کا مسئلہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ انسان جو ہے وہ انسان ہے، کوئی مشین نہیں ہے کہ اس کے اوپر ٹائم فکس کر دیا، یہ بٹن دبا دیا تو وہ چل پڑتا ہے، بٹن دبا دیا تو یہی غلطی کا، کوتاہی کا انسان مجموعہ ہے، اور اللہ کریم کو استغفار اور معافی اور توبہ یہ پسند ہے، تو بندہ غلطیاں کرے اور اس سے معافیاں مانگتا رہے، جان بوجھ کر نہیں، نیتاً نہیں، انسان جو ہو جاتی ہے سہون، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے تو اس کی معافی مانگے انسان، اللہ کریم معاف فرمانے والا ہے۔ تو اتنی سی بات ہے، ٹائم دیکھیں، کیلنڈر ہر بندہ اپنے پاس رکھے۔ اذان بعض دفعہ لیٹ بھی ہوتی ہے، مطلب اکثر یہ ہوتا ہے، کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ مولوی صاحب یا جو بھی اذان پڑھنے والا شخص ہے، کئی دفعہ آج کل تو مساجد میں مولوی صاحب یا جو بھی ہوتے ہیں وہ نہیں ہوتے، اکثر دوسرے نمازی لوگ ہی ہوتے ہیں، وہ سب ذوق و شوق سے ماشاءاللہ مساجد میں آتے جاتے ہیں، ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم اذان پڑھیں، ایک آدھ 2 منٹ کا فرق اس طرح پڑ بھی جاتا ہے ان کے پڑھنے میں سحری بند کرنے کے بعد۔ تو ہماری تو بزرگوں سے ہی روٹین چلی آ رہی ہے کہ ہم جب وقت ختم ہوتا ہے جیسے کیلنڈر کے مطابق تو اذان دینا شروع کر دیتے، تو مطلب یہ ہے کہ یہ اس بات کا الارم ہے کہ ختم ہو گیا۔ اسی طرح جب وقت ختم ہوتا ہے تو شہروں میں الارم بج جاتے ہیں، تو اس لیے وقت کا جو ہم گھڑیوں کا بھی یہ بھی ہمارا اندازہ ہے، اگرچہ اندازے بالکل صحیح ہیں، کافی حد تک ایکوریٹ ہوتے ہیں، تو اس لیے اس معاملے میں اتنی شدت نہیں برتنی چاہیے کہ جو لقمہ منہ وہ بھی پھینک دو۔
تو اس میں نرمی آسانی انسان دین میں ہونی چاہیے. اس کو جو فلسفہ ہے جو قرآن حکیم کی روشنی میں قرآن نے جو الفاظ بیان فرمائے ان میں ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کر دیا. اب اس میں کوئی میم میں کوئی بال کی کھال اتارتا ہے نکالتا ہے تو اس کے مزید اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، اس کو لائک اور شیئر کر دیں. والسلام علی من اتبع الہدی.